Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد بزرگان محترم اور برادران عزیز السلام علیکم ورحمة الله تعالى وبركاته اللہ تبارک و تعالی نے رمضان کی نعمت ہمیں عطا فرمائی ہوئی ہے اور رمضان کے دن تیزی سے گزر رہے ہیں آدھا مہینہ تو گزر ہی گیا اللہ تبارک و تعالی جو باقی ایام ہیں ان سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے خاص طور پر آخری عشرہ آنے والا ہے انشاءاللہ چار دن کے بعد جو پورے رمضان کا عطر ہے اللہ تبارک و تعالی اس سے بھی صحیح فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے ایک بات جو پچھلے جمعہ میں نے شروع کی تھی وہ حضور نبی کریم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد تھا رمضان سے ایک دن پہلے آپ نے خطبہ دیا تھا اور اس میں خطبے میں رمضان المبارک کے فضائل بھی بیان فرمائے تھے اور اس کی خصوصیات بھی بیان فرمائی تھی اس میں ایک جملہ ہے اس رمضان کے مہینے کے بارے میں کہ یہ مہینہ صبر کا مہینہ ہے شہر الصبر و شہر المواسات یہ دو لفظ آپ نے استعمال کیا کہ یہ ایک تو صبر کا مہینہ ہے اور صبر ظاہر ہے کہ آدمی کو بھوک پر پیاس پر صبر کرنا پڑتا ہے اپنے نفسانی خواہشات پر صبر کرنا پڑتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس میں صبر کی تربیت عطا فرماتے ہیں بندوں کو اور صبر بڑی عظیم چیز ہے جس کے اوپر اللہ تعالی کی طرف سے بے حساب اجر کا وعدہ فرمایا گیا ہے تو ایک تو فرمایا تھا کہ صبر کا مہینہ ہے اور دوسرے فرمایا تھا کہ مواسات کا مہینہ مواسات کے معنی عربی زبان میں ہوتے ہیں غمخاری ہمدردی ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی کا برتاؤ کرنا اس کو مواسات کہتے ہیں تو رمضان کے مہینوں کو خاص طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مواسات کا مہینہ قرار دیا یعنی اس میں جس طرح صبر کی تربیت ہو رہی ہے کہ اپنی نفسانی خواہشات پر انسان قابو پائے اسی طرح اس کی تربیت بھی دی جا رہی ہے کہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کی ہمدردی سے کام لیں ہمدردی سے پیش آئیں اور اس کی کچھ تھوڑی سی تفصیل بھی آپ نے اس خطبے میں یہ بیان فرمائی تھی کہ اس مہینے کے اندر چونکہ یہ غمخواری اور ہمدردی کا مہینہ ہے اس لیے اپنے ملازم سے کام کو ذرا ہلکا کر دو اگرچہ وہ تمہارا ملازم ہے اور ملازم ہونے کی حیثیت سے جو معاہدے کے مطابق آپ اس سے کام لینا ہے وہ آپ لے سکتے ہیں لیکن کوشش کرو کہ اس مہینے کے اندر اس کے اوپر تخفیف کر دو ہلکا کر دو
ملازم کے ساتھ یہ ہمدردی کا معاملہ کرو کہ اس کے اوپر زیادہ سخت کام نہ ڈالو رمضان کے مہینے میں. اور یہ بھی فرمایا کہ اگر کوئی شخص اپنے ملازم سے تخفیف سے کام لے گا یعنی اس کے کام کو ہلکا کر دے گا تو اللہ تبارک و تعالی آخرت میں اس کے حساب و کتاب کو اور اس کے منازل کو بھی ہلکا کر دے. یہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اوپر فضیلت رکھی ہے تخفیف کرنے کی. تو مواسات کا ایک حصہ یہ ہے کہ دوسروں کے ساتھ آدمی اس طرح ہمدردی کرے کہ بھئی روزے دار ہیں روزے میں ان کو زیادہ مشقت اٹھانی نہ پڑے ان کے اوپر کام ہلکا کر. اسی طرح یہ فرمایا کہ لڑائی جھگڑے سے اس میں بالکل پرہیز کرو. اگر کوئی شخص تمہیں تمہارے ساتھ لڑائی جھگڑا کرنے لگے تو کہہ دو بھئی میرا تو روزہ ہے تو میں لڑائی جھگڑا نہیں کرنا چاہتا. یعنی اپنا حق بھی ہے. کوئی خاص شخص بلا وجہ خامخواہ آپ کے اوپر غصہ ہو رہا ہے تو کوئی تک تو نہیں ہے اس کے غصہ ہونے کا, کوئی وجہ نہیں ہے, خامخواہ غصے کا اظہار کر رہا ہے تو آدمی کا دل تو چاہتا ہے کہ میں اینٹ کا جواب پتھر سے دوں. تو لیکن اس کا جواب دینے کو دل چاہتا ہے لیکن مواسات کا صبر کا بھی مہینہ ہے مواسات کا بھی مہینہ ہے. لہذا اپنے نفس پر قابو پا کر اس کی لڑائی کو کہہ دو کہ بھئی میرا تو روزہ ہے تو میں تمہارے ساتھ بحث نہیں کر سکتا, تمہارے ساتھ میں لڑائی نہیں کر سکتا. کیونکہ مواسات کا صبر کا اور مواسات کا مہینہ. اسی طرح یہ فرمایا اسی خطبے کے اندر کہ اگر کسی شخص کو کوئی شخص کسی دوسرے کو افطار کرا دے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے فضل اپنے فضل و کرم سے اس کو ایسی شربت پلائیں گے آخرت میں کہ جس کے بعد اس کو کبھی پیاس کی شدت محسوس نہیں ہوگی. کسی کو افطار کر دے, صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ ہر ایک کے پاس تو اتنا ہوتا نہیں کہ دوسرے کو افطار کرائے, اتنا کھانا خود ہی نہیں ہوتا اپنے گھر والوں کے لیے پورا نہیں ہوتا. اس زمانے میں تو صحابہ کرام پر بڑی تنگی توشی کا دور گزر رہا تھا تو پھر کیا کریں. تو آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص ایک گھونٹ پانی یا ایک گھونٹ دودھ کا بھی پلا دے تو اس کی بھی یہی فضیلت ہے, اور اسے اگر افطار کرا دے تو اس کی بھی یہی فضیلت ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے دروازے چوپٹ کھول رکھے ہیں اپنی رحمت کے, بہانے ڈھونڈے جا رہے ہیں مغفرت کے, اور لوگوں کے لیے جنت کے دروازے کھولے جا رہے ہیں. تو افطار کرانا بھی بڑی فضیلت ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے ہمارے ہاں ہمارے معاشرے کے اندر یہ ایک روایت ہے, اور الحمدللہ اچھی روایت ہے کہ بھئی وہ غریبوں کے لیے نہیں بلکہ ہر ایک کے لیے دسترخوان بچھے ہوتے ہیں, کوئی بھی آ کر افطار کرے, لوگ افطار کے لیے سامان لیے کھڑے ہوتے ہیں راستوں کے اوپر, وقت کے اوپر کسی کو افطار کرا دیا, بڑی اچھی بات ہے. لیکن ایک روایت یہ ہے کہ ایک دوسرے کے یہاں افطاریاں بیچتے ہیں تو وہ بظاہر نیت تو یہی ہوتی ہے کہ بھئی ہماری چیز سے اگر افطار کر لیں گے تو ہمیں بھی اللہ تعالیٰ شاید اس ثواب میں داخل کر لیں. لیکن یہ افطاری بیچنے کا قصہ جو ہے اب یہ ایسا بن گیا ہے کہ یہ ایک بدلے کسی صورت ہو گئی ہے, وہ ہمارے یہاں بھیجے ہم اس کے یہاں بھیجیں, اور اگر نہ بھیجیں تو بعض اوقات ناگواری. تو یہ اس طرح کی صورت نہیں کرنی چاہیے بلکہ اس کو اخلاص کے ساتھ کسی کی افطار کرا دیا بہت اچھی بات ہے, لیکن یہ تبادلے اور ادھر سے کچھ آیا ادھر سے کچھ وہ اس نے آگے چلتا کر دیا تو یہ کچھ اتنا زیادہ یعنی اس میں کچھ معاف کرے اللہ تعالیٰ معاف کرے کچھ دکھاوے کا کچھ بدلے کا تصور سا ہونے لگتا ہے, اس کا زیادہ اہتمام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں جب موقع ہو کسی کا افطار کرا دیا تو انشاءاللہ اس کے
فضیلت حاصل ہوگی اللہ رجاء. اب اسی کا ایک حصہ مواسات کا، ہمدردی کا ایک بہت بڑا حصہ جو ہے وہ زکات و صدقات ہیں. زکات و صدقات، کیونکہ اس میں ہر نیکی کا ثواب 70 گنا ہو جاتا ہے. اگر آپ عام دنوں میں صدقہ کرتے، فرض کرو 100 روپے کا صدقہ کیا، تو 100 روپے کا صدقہ ہو گیا، 100 روپے کا ثواب ملے گا. لیکن رمضان میں 100 روپے کا صدقہ اگر کوئی کرے تو 700 گنا کر لو 100 کو، یعنی کتنے ہو گئے؟ 7000. 7000 تو 100 روپے کے اوپر 7000 کا ثواب اللہ تبارک، 7000 کا صدقہ کرے اس کا ثواب جو ملتا وہ 100 روپے کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ تب فرما رہے ہیں. تو اس میں یہی وجہ ہے کہ چونکہ شہر المواسات ہے، ہمدردی کا زمانہ ہے اور غمخاری کا مہینہ ہے، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ رمضان کے مہینے میں صحابہ کرام فرماتے ہیں آپ ایسے لہلہاتی ہوئی ہوا کی طرح ہوتے تھے آپ، یعنی بس ہر وقت صدقہ جاری ہے، دے رہے ہیں لوگوں کو، اپنا جو کچھ ہے اپنے پاس وہ دوسروں کو دے رہے ہیں. ریح المرسلہ حدیث میں الفاظ یہ آتے ہیں کہ آپ ایسے ہوتے تھے جیسے ہوا چل رہی ہے اور ہوا کے ذریعے آپ صدقات تقسیم کر رہے ہیں. تو جتنا اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے صدقات خیرات کی، اس کی بڑی اہمیت ہے کیونکہ مواسات کا مہینہ ہے. ابھی میں نے عرض کیا تھا کہ اپنے ملازم کے اوپر تخفیف کرنا، یہ بھی اس مہینے کے اندر مواسات کا حصہ ہے اور اس کی فضیلت بیان کی گئی ہے. افسوس یہ ہوتا ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر بجائے اس کے کہ مواسات اور ہمدردی کا معاملہ زیادہ کیا جائے، لوگ رمضان کے اندر اپنی چیزوں کی قیمتیں بڑھا دیتے ہیں. جو چیز پہلے رمضان سے پہلے سستی مل رہی تھی اور رمضان کے اندر اس کی قیمت بڑھا کر دگنی کر دی. اب کیا ہے کہ رمضان سے ناجائز فائدہ اٹھایا جا رہا ہے، رمضان سے لوگوں کو تکلیف میں مبتلا کیا جا رہا ہے. بیچارہ کوئی غریب آدمی اگر چاہتا کہ بھئی اور دنوں میں تو اپنے بچوں کو میں پھل نہیں کھلا سکتا، رمضان کے اندر کم از کم افطار کے اپنے بچوں کے لیے پھل لے جاؤں، تو اس کو پھل جو ہیں وہ بازار میں اتنے مہنگے ملیں گے کہ وہ نہیں کھلا سکے. تو جو لوگ رمضان کے سے غلط فائدہ اٹھا کر لوگوں کو بجائے راحت پہنچانے کے تکلیف پہنچاتے ہیں اور ان کے لیے مشکلات کا سبب بنتے ہیں، ان کو سوچنا چاہیے کہ بھائی یہ مہینہ بجائے اس کے کہ اس میں آپ تخفیف کا ثواب حاصل کریں، آپ لوگوں کے اوپر مشکلات پیدا کر کے الٹا رمضان کے عذاب مول لے رہے ہیں. اور یہ بات بھی سمجھنی چاہیے کہ جب کسی زمانے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نیکیوں کا ثواب بڑھاتے ہیں، کسی زمانے میں یا کسی جگہ نیکیوں کا ثواب بڑھاتے ہیں، تو وہاں برائیوں اور گناہوں کا گناہ بھی بڑھ جاتا ہے. اب جیسے حرم پاک میں، مکہ مکرمہ کے حرم میں جو کوئی شخص کوئی بھی عبادت کرے تو 1,00,000 گناہ ثواب ہوتا ہے، نماز پڑھے تو 1,00,000 نمازوں کے برابر ثواب ہے، اتنا بڑا. لیکن اللہ بچائے اگر گناہ کرے تو گناہ بھی، وہاں پر گناہ کرنا اس کے گناہ کے اندر بھی وہ بدرجہ زیادہ بڑا عذاب ہے. اور یہی وجہ ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے ہیں اور بڑے جلیل القدر صحابی ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کے حق میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی تھی کہ ان کو قرآن کا علم عطا فرما،
تو اس وقت امام المفسرین ان کو کہا جاتا ہے، سارے قرآن کی تفسیر میں وہ امام ہیں، امام المفسرین ہیں. اور دیکھو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت یہ ہے کہ خود بیان کرتے ہیں عبداللہ بن عباس کہ یہ جس وقت حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو ان کی عمر 10 سال تھی، تو اس سے پہلے ان کی جو والدہ تھیں وہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کو لے گئیں کہ یا رسول اللہ میں چاہتی ہوں کہ یہ آپ کی خدمت میں رہے، آپ کی خدمت کرے، اور آپ کی خدمت کرے گا تو دین بھی سیکھے گا، تربیت بھی ہوگی. حضور نے قبول فرما لیا اور وہ حضرت حضور صلی اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتے تھے. تو اسی موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعا دی کہ اللہ تعالیٰ تمہارے مال میں اور اولاد میں برکت عطا فرمائے. تین دعائیں دی تھی، ایک یہ کہ اللہ اس کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرما، قرآن کا علم عطا فرما، اور دو دعائیں یہ دی تھی کہ میں ان کے مال میں اور اولاد میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرما دے. تو وہ جو دعا تھی قرآن کی اس کے تو یہ قبول ہوئی کہ وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے، امام المفسرین بن گئے. اور یہ جو مال اور اولاد میں برکت کی دعا دی تھی تو ایک مرتبہ خود فرمانے لگے کہ اس دعا کی برکت سے آج جتنے بھی انصاری لوگ ہیں ان میں سب سے زیادہ مالدار میں ہوں، سب سے زیادہ مال میرے پاس ہے. اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اولاد کی بھی برکت کی، اولاد میں برکت کی بھی دعا دی تھی، تو میری بیٹی امینہ نے مجھے بتایا، میری بیٹی امینہ نے مجھے بتایا کہ جس سال حجاج آیا تھا، حجاج بن یوسف، اس سال تک میری سلبی اولاد میں سے 120 افراد مر چکے تھے. میری سلبی اولاد میں سے، یعنی جو براہ راست میری اولاد ہے، اس میں 120 کا انتقال ہو چکا تھا اس سال جس سال حجاج آیا ہو. وہ تو انتقال ہونے والے 120، اور باقی جو زندہ ہیں وہ اس کے علاوہ، اتنی اولاد اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی. تو وہ عبداللہ بن عباس جن کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعائیں دیں، برکت کی دعائیں دیں، جن کو فہم اور علم کی دعائیں دیں، جن کی اولاد میں برکت کی دعائیں دیں، تو وہ یہ فرماتے تھے کہ بھائی میں مکہ مکرمہ میں رہتے ہوئے ڈرتا ہوں، اس لیے مکہ مکرمہ سے باہر نکل کر طائف میں جا کر مقیم ہو گئے تھے. اور وجہ یہ بیان کرتے تھے کہ مکہ مکرمہ میں جب اللہ تبارک و تعالیٰ نیکیوں کا ثواب 100,000 زیادہ بڑھاتے ہیں تو گناہوں کا ثواب عذاب بھی بہت زیادہ ہے، تو کہیں مجھ سے کوئی گناہ ہو گیا تو اس کا عذاب بھی مجھے زیادہ ملے گا. تو پتہ چلا کہ جن جگہوں پر نیکیوں کا ثواب زیادہ ہے، جن جگہوں پر یا جس زمانے میں، تو وہاں گناہوں کا عذاب بھی اللہ بچائے زیادہ ہے. تو اب رمضان کے مہینے میں بجائے لوگوں کے ساتھ تخفیف کا معاملہ کرنے کے ان کے ساتھ شدت کا معاملہ کیا جائے، تکلیف پہنچائی جائے، تو اس کا عذاب بھی زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اس کی اس سے حفاظت فرمائے. اور بھائی چونکہ مواسات کا مہینہ ہے، اس واسطے عام طور سے لوگ زکوٰۃ بھی اس مہینے کے اندر نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. ہر انسان کو چاہیے کہ وہ زکوٰۃ کا اہتمام کرے، لیکن اس بارے میں دو تین غلط فہمیاں ہیں جو میں چاہتا ہوں کہ ان کو دور کر لیا جائے. پہلی بات تو یہ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں بس زکوٰۃ رمضان ہی کے اندر دینی ہے، رمضان ہی کے اندر اس کا حساب کرنا ہے. یہ بات غلط ہے. شرعی اعتبار سے آدمی کو ہر سال میں ایک دن ہوتا ہے جس دن کے اس کو حساب کرنا چاہیے اپنے زکوٰۃ کا. وہ دن ضروری نہیں رمضان ہی ہو، بلکہ اصل شریعت کا حکم یہ ہے کہ جس روز یا جس تاریخ میں انسان سب سے پہلے صاحب نصاب بنا، یعنی جس تاریخ میں سب سے پہلے اس کے پاس اتنا مال آیا جو 52.5 تولہ چاندی کے قیمت کا ہے، جو آج کل 40,000 کے قریب ہوتا ہے تقریباً، تو اگر
جس تاریخ میں سب سے پہلے بالغ ہونے کے بعد اس کے پاس صاحب نصاب ہوا اور وہ اس کی زکات کی تاریخ بن گئی. وہ چاہے ربیع الاول ہو چاہے ربیع الثانی ہو، جمعۃ الاولی ہو جمعۃ الثانیہ ہو، شعبان ہو رمضان ہو شوال ہو کچھ ہو. اب اس کو چاہیے کہ ہر سال وہ تاریخ جو ہے اس تاریخ پر اپنی زکات کا حساب کیا کرے. اگر وہ تاریخ کسی کو یاد نہیں ہے کہ بھئی میں سب سے پہلے کب صاحب نصاب بنا تھا، تو پھر ایک اندازے سے، محتاط اندازے سے کوئی تاریخ مقرر کر لے اور ہر سال اس تاریخ پر حساب کیا کرے زکات کا کہ میرے پاس کتنا مال ہے. وہ مال جو جس کے اوپر زکات آتی ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ نقدی ہے، زیور ہے، بینک بیلنس ہے، یا اگر کوئی تاجر ہے تو تجارتی اسٹاک، تجارت کا جو اسٹاک ہے، سامان تجارت، اور خام مال بھی اس میں داخل ہے. اس کی قیمت لگا کر اس کا 40واں حصہ زکات واجب ہوتی. تو اس لیے یہ جو بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ بھئی زکات رمضان ہی میں ادا کریں گے، کوئی ضروری نہیں ہے رمضان ہی میں ادا کیجیے. اگر فرض کرو کسی کا جو زکات کی تاریخ ہے وہ مثال کے طور پر شعبان میں آ رہی ہے، رمضان سے ایک مہینہ پہلے آ رہی ہے، تو اس کو شعبان میں زکات واجب ہو گئی. اب اگر کوئی غریب آدمی جس کی ضرورت مند ہے تو اس کا آپ انتظار کرتے رہے کہ جب رمضان آئے گا تو دیں گے اس کو، یہ بالکل غلط بات ہے. بلکہ اس کو دے دینی چاہیے. جس کی جتنی ضرورت ہے اس ضرورت کو پورا کرنا زیادہ ثواب ہے بنسبت اس کے کہ آدمی رمضان کا انتظار کرے. پھر لیکن بہرحال اگر گنجائش ہے تو اس وقت بھی دے دے اور پھر رمضان کے لیے بھی رکھے، رمضان کے اندر دینے میں انشاءاللہ زیادہ اور زیادہ ثواب ملنے کی امید ہے. ایک بات تو یہ ہے. دوسرا یہ کہ بہت سے لوگ زکات کا باقاعدہ حساب نہیں کرتے، بس ایک اندازے سے نکال دیتے ہیں. یہ بات صحیح نہیں ہے. آدمی کو، ہر انسان کا یہ فرض ہے کہ وہ حساب کرے کتنے میرے پاس نقدی ہے، کتنا میرے پاس زیور ہے اس کی کیا قیمت ہے، اور کتنا میرے پاس سامان تجارت ہے اس کی کیا قیمت ہے جو میں نے بیچنے کے لیے لیا ہوا ہے، اور پورا پورا حساب کر کے باقاعدہ لکھ کر اور اس کو اپنے پاس رکھے. پھر چاہے ادا کرتا رہے رفتہ رفتہ کر کے، لیکن حساب کرنا ضروری ہے. محض اندازے سے نکال دینا یہ صحیح طریقہ نہیں ہے. اس کو باقاعدہ حساب کر کے نکالنا چاہیے. 40واں حصہ، 2.5% زکات ہر انسان کے اوپر اس سلسلے میں واجب ہوتی ہے جو صاحب نصاب ہو. لہذا حساب کا اہتمام کریں، اور یہ حساب کرنے میں جو وقت صرف ہو رہا ہے یہ بھی عبادت ہے. یہ نہ سمجھے کہ یہ کوئی وقت ضائع ہو گیا، بلکہ یہ بھی عبادت ہے. تو چنانچہ صحیح حساب کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے خاطر زکات ادا کرنے کی کوشش کریں، اور اس مہینے کے اندر خاص طور پر انشاءاللہ امید ہے کہ اس کا ثواب 70 گنا زیادہ ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے رحمت سے، اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو اس فریضے کی صحیح ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.